बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे चैनल पर हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो आज की वीडियो में बात होगी जो एक उलमा कराम का जो वफद है वो आर्मी चीफ साहब से मिला है और इलेक्शन से काबिल ये क्या कुछ हो रहा है, ये तमाम चीज़ें डिटेल के साथ आप लोग के लिए जो है ना वो अहम है, वो शेयर की गई है। तो आपने इसको तवज्जो के साथ सुनना है और तवज्जो के साथ इसको सुनकर थोड़ा सोचना भी है क्या वाकई ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा, क्योंकि इलेक्शन हो रहा है और इलेक्शन में एक ही मजहबी पार्टी है टीएलपी जो सब के लिए जो है ना ऐसा समझ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान में मज़हब की बुनियाद पर ही मर्ज वजूद में आया एक इस्लामिक स्टेट के तौर पर, तो उसके खिलाफ ही ये तमाम लोग इकट्ठे क्यों हुए हैं और इसमें क्या चीज़ें बयान की गई हैं वो थोड़ा सुनिए। सबसे पहले नाज़रीन, उलमा कराम व मशाइख का मुल्क में रवादारी, अमन और इस्तेहकाम के लिए हिमायत का अज़म, यानी मुल्क के लिए जो उलमा मशाइख जो थे जिन्होंने मीटिंग की GHQ में गए, आर्मी चीफ साहब से मिले, उन्होंने कहा कि मुल्क में रवादारी, अमन और इस्तेहकाम के लिए हिमायत का अज़म, यानी ये हिमायत का अज़म किया गया है कि मुल्क में अमन हो, खुशहाली हो, रवादारी हो, भाईचारा हो, ये सब चीज़ें हो। और जो लोग गलत फेक खबरें या कौम को आपस में लड़वा रहे हैं, गुमराही फैला रहे हैं, उनके खिलाफ एक किस्म का ऐसा समझ लें कि इत्तेहाद कायम किया जाएगा और उनको बताया जाएगा कि उलमा कराम जो है इनके जितने भी चाहने वाले हैं वो अपनी इस रियासत के साथ खड़े हैं। उसके बाद आर्मी चीफ ने गुमराह कुन प्रोपागंडे के खात्मे के लिए मजहबी उलमा के फतवा पैगाम पाकिस्तान को सराहा। ये नाज़रीन उलमा कराम ने कुछ फतवे दिए हैं जिसमें आर्मी चीफ साहब ने क्या किया है, उन फतवों को सराहा है और कहा है कि बिल्कुल उलमा कराम ने बिल्कुल ठीक कहा है। और हम उलमा कौन थे, उनमें से तैर अशरफी साहब थे और भी बहुत से उलमा कराम थे, सियालवी साहब भी गए हुए थे, यानी बहुत से जो उलमा कराम थे उन्होंने जाकर वहाँ पर शिरकत की और आर्मी चीफ पर क्या किया, मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। उसके बाद उलमा कराम ने कहा कि इस्लाम अमन हम आहंगी का मज़हब है। उलमा कराम मशाइख की गुफ्तगू, यानी उलमा कराम जो तुमने कहा कि इस्लाम जो है वो अमन का दर्ज देता है और हम आहंगी का मज़हब है। उलमा कराम मशाइख की ने ये गुफ्तगू की, ये DGSPR साहब ने कहा। उसके बाद उन्होंने कहा कि बाद अनासर की तरफ से मज़हब की मसख शुदा तशरीयात सिर्फ उनके ज़ाती मफादात के लिए, ये उलमा कराम ने कहा कि बाकी जो लोग इस वक्त, यानी ये सीधा टारगेट किया गया TLP को कि जो TLP मज़हब की तशरीह करती है या TLP जो मज़हब का बयानिया लेकर चल रही है, इसमें उनका ज़ाती जो है ना वो मकसद है, मकासद है। इसमें कोई दीन इस्लाम यानी इस चीज़ का इस तरह से दर्स नहीं देता, बल्कि ये इनका ज़ाती मकसद है, मकासद है और ये अपने ज़ाती मकासद के लिए दीन इस्लाम की अपनी तरफ से जो है ना वो तशरीहात करते हैं। लिहाजा तमाम उलमा कराम ने क्या किया है, इसको यानी मुस्तरद किया, रिजेक्ट किया। उन्होंने कहा कि नहीं, इस तरह से नहीं है। इसके अलावा नाज़रीन कहा गया कि रियासत के अलावा किसी भी इदारे या ग्रोह का ताकत का इस्तेमाल नाकाबिल कबूल है। रियासत के अलावा किसी भी इदारे या ग्रोह का ताकत का इस्तेमाल नाकाबिल कबूल है, यानी रियासत को सिर्फ इख्तियार हासिल है कि वो ताकत का इस्तेमाल कर सकती है और इसके अलावा जितने भी यहाँ पर ग्रोह हैं, जमातें हैं, उनमें से किसी को भी इख्तियार नहीं है कि वो कोई एक्शन ले या कोई इस तरह का कारनामा सर अंजाम दे। ये किसने कहा है? ये नाज़रीन हमारे जो आर्मी चीफ साहब है उन्होंने कहा है। उसके बाद उलमा कराम मशाइख का रियासती सिक्योरिटी फोर्सेस की भरपूर हिमायत जारी रखने का अज़म, मसख शुदा तशरीयात का इस्लामी तालीमात से कोई तल्लुक़ नहीं, उलमा मशाइख का इत्तेफाक। तैर अशरफी साहब थे इसमें और भी बहुत से उलमा थे जिन्होंने जाकर शिरकत की है। और ये उस वक्त ये तमाम चीज़ें हो रही हैं, याद रखिए, जिसमें अब ये वहाँ पर गए हैं, बहुत अच्छी बात है, जाना चाहिए और क्योंकि आर्मी चीफ साहब ने बुलाया है। लेकिन इसमें अफसोस की बात यह है कि ये लोग उस वक्त इकट्ठे हो रहे हैं जब मुल्क में इलेक्शन आ रही है, यानी इलेक्शन का जो एक किस्म का सीज़न है वो चल पड़ा है और ये सब लोग इकट्ठे इस बुनियाद पर भी हुए हैं, इस वजह से भी हुए हैं कि अब ये कुछ लोग पीपल पार्टी की तरफ चले जाएंगे, कुछ लोग चले जाएंगे नून लीग की तरफ
کچھ لوگ چلے جائیں گے استحکام پاکستان کی طرف، یہ وہاں پر جا کر کیا کریں گے، یہ وہاں پر جا کر ایک قسم کے اپنے فتوے دیں گے ٹی ایل پی کے خلاف، اور ٹی ایل پی کے خلاف ایسا سمجھ لیں کہ ایک غیر رجسٹرڈ جماعت جو ہے نا وہ متحرک ہوئی ہے، اور یہ ٹی ایل پی کو ٹارگٹ کرے گی تمام، یعنی ان کو پھر ڈیوائیڈ کیا جائے گا، تقسیم، اور یہی چہرے آپ دیکھیں گے کہ یہ کچھ منتخب ہو کر ایم این اے بنے بیٹھے ہوں گے اور کچھ ایم پی ایز بنے بیٹھے ہوں گے۔ یہ میں آپ کو چیلنج کر کے کہتا ہوں، یہ آپ اپنی آنکھوں سے یہ تمام چیزیں دیکھیں گے، جو یہ عالم دین بیٹھے ہوئے تھے یہ پارلیمنٹ کا حصہ بھی ہوں گے، ایم پی ایز بھی ہوں گے، ایم این ایز بھی ہوں گے، اور ان کو کیا کیا جائے گا، عہدوں سے بھی نوازا جائے گا، اور اس طرح سے انہوں نے اپنا جو ایک قسم کا حق ہے وہ ادا کر دیا آرمی چیف صاحب کے سامنے پیش ہو کر۔ ہاں یار یہ سیاست کرے، ہم نے کبھی نہیں روکا کہ آپ جو ہے نا وہ سیاست نہ کریں، سیاست کریں، کھل کر سیاست کریں، کبھی بھی کسی نے نہیں روکا کہ یار آپ سیاست نہ کرو، لیکن سیاست کرنے کا ایک طریقہ ہے، آپ ایک پلیٹ فارم پر کھڑے ہو، جس طرح تحریک لبیک پاکستان اپنے ایک پلیٹ فارم پر کھڑی ہوئی ہے۔ آپ سب لوگ دیکھتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان نے کبھی یہ نہیں کہا کہ اس کی حمایت کر دو، اس کے خلاف کر، نہیں، ان کا اپنا پلیٹ فارم ہے، وہ جو بھی ڈیسیزن لیتے ہیں اپنی طرف سے لیتے ہیں، وہ کسی کے اشارے پر ناچتے نہیں ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج تک ان کے جو لوگ ہیں وہ پارلیمنٹ کا حصہ نہیں بن سکے۔ یہ وہ ریزن ہے، یہ وہ وجوہات ہے جو بہت سے لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، اور وہ کیا کر رہے ہیں، جب بھی اسٹیبلشمنٹ بلاتی ہے وہ دوڑ کر چلے جاتے ہیں، اور یہی علماء کرام تھے جنہوں نے فتوے داغے تھے، فتوے دیے تھے جب وہ لال مسجد کا آپریشن ہوا تھا اور اس میں لوگ شہید ہو گئے تھے، وہ بھی آپ کو معلوم ہے۔ اور چلو اس چیز کو چھوڑتے ہیں، اور اب دیکھیے گا کہ یہی علماء کرام تھے، یہی وہ طاہر شرفی تھا جو نواز شریف کے خلاف فتوے دے رہا تھا، اور یہی وہ عالم دین تھے جو کیا کر رہے تھے کہ عمران خان کے خلاف فتوے دے رہے تھے، اور نیکسٹ اب ٹی ایل پی کے خلاف، یعنی اپنی طرف سے ان کی کوئی زبان نہیں ہے کہ یہ کوئی اپنی طرف سے بیان داغ سکیں اور اس طرح کا کارنامہ جو ہے وہ سر انجام دے سکیں، اس طرح سے ان کے پاس کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں۔ دوسری طرف سے ناظرین، سکیم اور یتیم خانہ کو کیا کیا گیا کہ کنٹینر لگا کر اس وقت جو ہے نا وہ بند کر دیا گیا اس کے حوالے سے، اور وہاں پر جو ہے نا وہ پنڈال وغیرہ اور کنٹینر وغیرہ لگ رہے ہیں، اور کیمپ وغیرہ لگنا سٹارٹ ہو گئے ہیں، کیونکہ آج آپ کو معلوم ہے 18 تاریخ ہے، کل 19 تاریخ ہے، اور کل سے جو عرس ہے وہ سٹارٹ ہو رہا ہے، عرس کا آغاز ہو رہا ہے، اور ملک بھر سے جو زائرین ہیں لوگ ہیں وہ اس میں شرکت کریں گے، اور یہ تمام چیزیں وہاں پر ہوں گی انشاءاللہ۔ میرا ارادہ ہے کہ میں جاؤں گا، اور وہاں پر جا کر پھر آپ سب لوگوں سے کیا ہوگی، ملاقات ہوگی، اور آپ سب لوگوں نے بھی آنا ہے، کیونکہ بہت سے جو لوگ ہیں وہ پیدل سفر بھی کر رہے ہیں، یعنی ایک نوجوان ہے، وہ اس کا نام ہے کامران، وہ ادھر گوجرانوالہ سے پیدل چلا ہے، اور چلتے چلتے اب وہ تقریباً لاہور کے قریب پہنچ گیا ہے، تو ایک دوست نے مجھ سے رابطہ کیا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا انٹرویو لینا ہے۔ میں نے کہا کہ اگر میں گیا، بات یہ کہ اگر میں گیا تو میں نے اس کا لازمی انٹرویو کرنا، انہوں نے مجھے اس کا نمبر بھی سینڈ کیا کہ یہ اس کا نمبر ہے، اور اس طرح سے اس کی کیا ہو جائے گی، حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ میں نے کہا کہ کوئی بات نہیں ہے، یہ تو بہت ہی خوبصورت کام ہے، اور اس میں کرنے کے لیے بھی کوئی پیسے نہیں لگتے، ہم نے کر دینا ہے، اور اس طرح اس نوجوان کی حوصلہ افزائی بھی ہو جائے گی جو اتنی دور سے کیا کر رہا ہے، سفر کر کے یہاں پر آ رہا ہے۔ اور اس طرح سے ناظرین حوصلہ افزائی کرنی بھی چاہیے، جو لوگ اچھا کام کریں ان کی حوصلہ افزائی کریں، اور جو لوگ اچھا کام نہیں کرتے ان کو بھی حوصلہ افزائی کریں، تاکہ وہ بھی اس تحریک سے یا اس مشن سے دور ہونے کی بجائے قریب ہو جائے، اور یہ تمام چیزیں جو ہے نا وہ چلتی رہیں گی۔ اور اس طرح سے یہ جو غیر جماعتی تنظیم ٹی ایل پی کے خلاف فعال ہوئی ہے اور ہوتی جا رہی ہے، وہ بھی آپ دیکھیں کہ یہ صرف اور صرف ٹی ایل پی کی ووٹ توڑنے کے لیے، نواز کی حمایت کرنے کے لیے یہی وہ جھنڈ بیٹھا ہوگا جو نواز شریف کی حمایت کر رہا ہوگا، اور نواز شریف کی جو حکومت ہوگی اس کو حلال قرار دے رہا ہوگا، اور جو لوگ نواز شریف کو ووٹ دے رہے ہوں گے ان کو حلال قرار دے رہا ہوگا، اور جو اس کے خلاف کھڑے ہوں گے ان کو حرام قرار دے رہا ہوگا۔ یعنی اسلامی تعلیمات سے ہٹ کر فتوے دینا اور وفادین تبدیل کرنا، یہ ان علماء کرام کا کام ہے جو مشرف دور میں مشرف کے بوٹ پالش کرتے رہے، اور اس طرح جس کی حکومت آتی ہے اس کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں۔ طاہر شرفی اس کی زندہ مثال ہے کہ طاہر شرفی جس کی بھی حکومت آتی ہے
اور یہاں پر اسرائیل کی بھی حکومت بن جائے تو طیر اشرفی اس کا بھی حصہ ہوں گے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دو میں اجازت رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔